थोड़ा। किधर गए ने खड़ते हुए लगे ना खड़ते बड़ा तस्वीर बड़ा तो क्या फिर बारिश की भाई बारिश
I do have my body. I'm
갈래. 자, 나 이거. 자. 어디? 1차분?
کہ کہیں مجھ پر کوئی اثر نہ ہو جائے, بات ہی نہ سنو. کہیں دن گزرے جس راستے سے مصطفیٰ گزرتے تھے اس راستے کو چھوڑ دیتا, جہاں مصطفیٰ کی مجلس ہوتی اس کے قریب تک بھی نہ جاتا. اور کہتے کیا ہے, ایک دن ایسا بھی آ گیا کہ چہرے پر نظر پڑ گئی, اور چہرے پر نظر پڑی مصطفیٰ تلاوت فرما رہے تھے, رب نے رویا جاننے کے باوجود میرے کانوں تک وہ آواز پہنچا دی. پھر آواز تک پہنچنا کیا تھا, پھر رویا پھینک گئی اور مصطفیٰ کریم کی زبان سے جو کلمے نکل رہے تھے وہ تیرے دل پر اثر کر گئے کہ میں نے پڑھ لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. ایک عربی اللہ ایسی زبان ہمارے زبوں سے نکال دی. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, ایک دوسرے موقع پر بھی حضرت عباس آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے, آپ کے چچا, اور آ کر عرض کرنے لگے کہ یہ کفار مکہ آپ کے خاندان پر تان کرتے ہیں. تان کرنا نبی کے خوندہ خاندان پر کفار کا طریقہ ہے, آپ کے خاندان پر آپ کے نسب پر تان کرتے ہیں. مصطفیٰ کریم آقا نے صحابہ کی مجمع میں صحابہ کی مجلس کا پوچھا, میرے صحابہ میں بھی میں کون ہوں؟ آپ نے فرمایا آج یہ بات نہیں پوچھ رہا, یہ تو تم کہہ چکے ہو, یہ تو تم کہہ چکے ہو, یہ بات نہیں پوچھ رہا ہوں. آج پوچھ رہا ہوں اپنے خاندان کی حیثیت سے میں کون ہوں. فرمایا میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں. Yeah.